الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ولتسمعن من الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم. معزز سامعین، واجب الاحترام بزرگوں، ملت اسلامیہ کے نوجوان ساتھیوں، پردہ نشی خواتین، پیارے بچوں، آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کا ہمارا موضوع سفر آخرت. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، ہر جان موت کا مزہ چکھنے والی ہے اور قیامت کے دن تم اپنے بدلے پورے پورے دیے جاؤ گے. بس جو شخص آگ سے ہٹا دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے بے شک وہی کامیاب ہے، اور دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کی جنس ہے. یقیناً تمہارے مالوں اور جانوں سے تمہاری آزمائش کی جائے گی، اور یہ بھی یقین ہے کہ تمہیں ان لوگوں کی جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے اور مشرکوں کی بہت ساری دکھ دینے والی باتیں بھی سننی پڑیں گی. اور اگر تم صبر کر لو اور پرہیزگاری اختیار کر لو تو یقیناً یہ بہت بڑی ہمت کا کام ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ان دو آیتوں میں جن چیزوں کا ذکر فرمائے ہیں ان میں سے ایک چیز موت ایک اٹل حقیقت ہے جس سے کسی کو بھی مفر نہیں، کوئی اس سے بچ نہیں سکتا. دوسری چیز، جس نے بھی جو بھی اچھا کیا جو بھی برا کیا اس کو وہ پورا پورا اس کا بدلہ اس کو ملے گا، وہ اس کو اللہ کے ہاں دیکھ لے گا. تیسری چیز، یہ جو دنیا ہے یہ دار العمل ہے اور فنا ہے. چوتھی چیز، کامیابی کا اصل معیار اس آیت میں بیان کیا گیا. اور اسی طریقے سے اہل ایمان کو ان کے ایمان کے مطابق آزمایا جائے گا، اور یہ آزمائش مالوں کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے، اور یہ آزمائش اولاد کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے، اور یہ آزمائش اپنوں کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے. اور اس کے بعد چھٹی جو چیز ہے، یہود و نصارہ اور مشرکین ان لوگوں سے زبردست قسم کی طعن و تشنیع کا شکار بھی، نشانہ بھی ہمیں بننا پڑے گا. اور ساتویں جو چیز بتائی گئی جو کہ حل کے طور پر ہے وہ یہ ہے کہ ہم کو کہا گیا کہ ہم صبر سے کام لیں، اللہ پر توکل کریں اور اس کی طرف رجوع ہوں اور اس کا تقویٰ اختیار کریں اور اس کی استعانت سے اپنی زندگی کے بیڑے کو پار لگانے کی کوشش کریں. چنانچہ شاعر کا قول ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. محترم سامعین،
ہم سب ایک اندیکھی راہ کے مسافر. مسافر کون؟ وہ جو حالت سفر میں ہوتا ہے یا سفر کرنے والا. سفر کی نوعیت کیا ہے؟ ایک دن کا سفر ہے، ایک ہفتے کا سفر ہے، ایک مہینے کا سفر ہے، ایک سال کا سفر ہے یا ایک صدی کا سفر ہے. اگر آخری کڑی ہے، جہاں ہماری اس دنیاوی زندگی کی آخری کڑی موت ہے، وہیں ہماری اخروی زندگی کی پہلی کڑی بھی موت ہی ہے. چنانچہ اسی کو ہم کہتے ہیں سفر آخرت، اسی کو ہم کہتے ہیں سفر آخرت. یہاں جس چیز کا لحاظ ہمیں کرنا ہے وہ یہ کہ آدمی جو دنیاوی سفر کرتا ہے، دنیاوی سفر کرنے کا اختیار بھی اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے. کبھی لازمی طور پر دنیاوی سفر کرنا پڑتا ہے، کبھی مجبوراً بھی دنیاوی سفر کرنا پڑتا ہے، لیکن آخرت کا جو سفر ہے اس میں کسی کو کوئی آزادی نہیں، کسی کو کوئی اختیار نہیں. ہر ایک کو اس سفر پر نکلنا ہے اور ہر ایک اس سفر کو لازمی طور پر مجبوراً کرنا ہی ہے. ایک طریقے سے اگر آپ کو سمجھنا ہے، ڈرائیور کے اپنی زبان میں طریق اجباری، ایک ہی راستہ ہے، اس سے کوئی بچ نہیں سکتا. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَإِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. وہ موت جس سے تم بھاگ رہے ہو، تم جہاں بھی جاؤ یہ تمہیں آد بوچے گی. اگر تم جا کر مضبوط قلعوں میں بند ہو جا رہے ہو یا اپنے اوپر دروازے بند کر لے رہے ہو، تب بھی یہ موت کسی کو چھوڑنے والی نہیں. اس سفر پر ہر ایک کو جانا ہی ہے. اور آدمی جو دنیا کا سفر کرتا ہے، کچھ عرصے کے لیے کرتا ہے یا ہمیشہ وہاں جا کر رہنے کے لیے کرتا ہے، لیکن آخرت کا جو سفر ہوتا ہے، آخرت کا یہ سفر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم کو کرنا ہے. یہی ہمارا آخری ٹھکانہ ہے، یہی ہمارا آخری گھرانہ ہے، اور یہی ہماری آخری منزل ہے. آخری ٹھکانہ، آخری گھرانہ، آخری منزل ہی نہیں بلکہ جزا و سزا کی جگہ بھی یہی ہے. دنیا میں یہ ہو سکتا ہے کہ آدمی جہاں جائے وہاں وہ جزا ہی جزا پائے، سزا اس کو نہ ملے، لیکن آخرت کا جو یہ سفر ہے، اس سفر میں ہر ایک کو جزا کا بھی وہ مستحق ہوگا، اور اگر اس نے اپنا عمل صحیح نہیں کیا تو وہ سزا کا بھی مستحق بن سکتا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں یہ وہ سفر ہے جو لوگوں کو دو گروہوں میں بانٹتا ہے.
دنیا میں کئی سارے گروہ ہو سکتے ہیں، کئی ساری جماعتیں ہو سکتی ہیں، لیکن اخروی زندگی میں دو ہی گروہ ہوں گے، ایک گروہ وہ جس کو اللہ نے کہا فریق فی الجنہ، ایک گروہ وہ جو جنت میں جائے گا، وہ فریق فی السعیر، دوسرا بد نصیب گروہ وہ جو جہنم کا شکار ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو جہنم سے بچائے، ہم سب کو جہنم سے بچائے، ہم سب کو جہنم سے بچائے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو جنت نصیب فرمائے، ہم سب کو جنت نصیب فرمائے، ہم سب کو جنت نصیب فرمائے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جنت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تین مرتبہ طلب کرتا ہے، خود جنت کہتی ہے اے اللہ یہ طلب کر رہا ہے اس کو عطا کر دے، اور جو شخص جہنم سے تین مرتبہ پناہ مانگتا ہے تو جہنم کہتی ہے کہ اے اللہ اس کو جہنم سے بچا دے۔ تو محترم سامعین، ہمیشہ ہماری زبانوں پر یہ دعا ہونی چاہیے کہ اے اللہ دنیا میں جس طرح تو نے ہمیں اچھا رکھا ہے، اچھی حالت میں رکھا ہے، ایمانی حالت میں رکھا ہے، اسی طریقے سے اخروی زندگی میں بھی ہمیں اچھی حالت میں رکھ۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت ہی پیاری دعا ہمیں سکھائے ہیں، اور دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار۔ یہ اس لیے ہے میرے دوستوں، یاد رکھیں کل کی آخرت کی جو پہلی منزل ہے وہ قبر، اس کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ یا تو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہوگا یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہوگا۔ ہم اپنی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا رہے ہیں یا جہنم کا گڑھا جو ہے ہم تیار کر رہے ہیں یا کھود رہے ہیں، ہم میں کا ہر ایک آدمی اپنا محاسبہ خود کرنا چاہیے۔ شاعر کا فرمان آپ سن لیں، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی سے چلے۔ تو محترم سامعین، سفر آخرت اس کا وقت طے ہے، جب ہم دنیا میں آئے تھے اسی وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ریٹرن ٹکٹ بھی اللہ نے طے کر دیا تھا، اور اجباری اسی ریٹرن ٹکٹ کے وقت ہمیں لوٹنا ہے، اس میں آگے پیچھے نہیں کیا جا سکتا، تعدیل کی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں لا یستخرون ساعتا ولا یستقدمون، جب موت کی یہ گھڑی آئے گی تو نہ ایک پل کے لیے دیری ہو سکتی ہے اور نہ ہی ایک پل یہ وقت سے پہلے آ سکتی ہے۔ چنانچہ ہر ایک کو، ہم میں کے ہر ایک کو اس دنیا کو چھوڑ کر اچانک ہی جانا ہے، ایسا نہیں کہ آپ جو ہے پوری تیاری کر لیے ہوں اور ٹکٹ وکٹ لے کر جو ہے تیار میں ٹرین کے یا پلین کے یا کسی اور سواری کے انتظار میں بیٹھے ہوں اور ٹرین آیا پلین آیا اور اپنے سفر پر چل پڑے، ہرگز ایسا نہیں ہے۔ آدمی کھڑا ہے موت آ جاتی ہے، آدمی سجدے میں ہے موت آ جاتی ہے، آدمی کھانا کھا رہا ہے موت آ جاتی ہے، آدمی آرام کرنے کے لیے لیٹا ہے اور پھر وہ اٹھا نہیں۔ کس کو کس حالت میں موت آتی ہے اس کا پتہ کسی کو نہیں ہے۔ چنانچہ نبی رحم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت، کل کو کون کیا کمائے گا اس کا بھی کسی کو اندازہ نہیں ہے۔ ہم سب سوچتے ہوں گے کہ آج رات اس اجتماع کے بعد کھانے سے فارغ ہو کر کچھ گپ شپ کر کے یا ذکر و اذکار میں مشغول ہونے کے بعد آرام سے سوئیں گے، صبح کی نماز پڑھیں گے، پانی نہائیں گے، اور جن کو ڈیوٹی ہے وہ جا کر اس ڈیوٹی میں وہ شریک ہوں گے اور اس ڈیوٹی کے ذریعے سے اس دن کا جو بھی ان کا مقدر ہے اس کو کمائیں گے۔ یہ ہم میں کا ہر ایک سوچتا ہے،
لیکن کیا یقینی طور پر ہم میں کا کوئی بھی یہ کہہ سکتا ہے کہ کل صبح میں اٹھوں گا، صبح نماز پڑھوں گا، یا پانی نہاؤں گا، جمعہ کی نماز پڑھوں گا، یا کماؤں گا؟ یقینی طور پر کوئی بھی کہہ سکتا ہے؟ یقیناً یہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، کوئی نفس یہ نہیں جانتی کہ وہ کس جگہ پہ اس کو موت آئے گی، یا کس جگہ پہ اس کا کہ آخری جو سانس ہے وہ ختم ہوگی۔ اب بہت سارے ہمارے ساتھی ہیں وہ اس فکر میں زیادہ ہوتے ہیں، صحابہ بھی ہوتے تھے۔ ایک صحابی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، رسول اللہ متى الساعة، یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوال تو بہت بڑا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ٹھیک ہے تم نے سوال کیا ہے، یہ بتاؤ کہ اس گھڑی کے لیے تم نے کیسی تیاری کر رکھی ہے؟ تو صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو توشے کے طور پر جو ہے میں نے تیار کر رکھا ہے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، المرء من مع من احب، کہ آدمی جس سے وہ محبت کرتا ہے اس کے ساتھ وہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ تو محترم سامعین، یہ سوال بہت سارے کرتے ہیں کہ قیامت کی چھوٹی نشانیاں کیا ہیں، قیامت کی بڑی نشانیاں کیا ہیں، بہت سارے کرتے ہیں، کرنا چاہیے، لیکن کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں سوچنا چاہیے کہ جتنا ہم ان معلومات کو حاصل کرنے میں جذبہ دکھاتے ہیں، شوق رکھتے ہیں، کیا اتنا ہی جذبہ، اتنا ہی شوق موت کی تیاری میں بھی ہم کرتے ہیں یا رکھتے ہیں؟ اور ہمیں قیامت کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ایک دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ قیامت کے کتنی نشانیاں جو ہے آ گئی ہیں یا آنے والی ہیں، جب جا کر میری موت آئے گی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من مات فقد قامت قیامت، جس کا جس لمحہ جس لحظہ انتقال ہوا، سمجھے اس شخص کی قیامت کھڑی ہو گئی۔ قیامت کے لیے اور انتظار کرنے کی اس کو ضرورت نہیں ہے، ان کو ضرورت ہے جو قیامت تک زندہ رہیں گے، قیامت کے وقت زندہ رہیں گے، ورنہ قیامت تک آنے والے تمام افراد کی قیامت کب ہوگی؟ اس وقت ہوگی جب خود اس کی موت ہو جائے گی۔ کیونکہ دار جو عمل ہے جس میں ہم عمل کر سکتے تھے، اللہ کو راضی کر لے سکتے تھے، اللہ کی خوشنودی حاصل کر لے سکتے تھے، یہ موقع تو ہمارے ہاتھ سے گیا، اب عمل کی کوئی گنجائش نہیں، اب ہم پیچھے پلٹ کر نہیں آ سکتے، ہماری بگڑی کو ہم بنا نہیں سکتے، ہمارے برے اعمال کو اچھے اعمال میں بدل نہیں سکتے۔ یہ اختیار اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اندر سانس پھونکنے کے وقت ڈالا تھا، جب یہ سانس ہمارے جسم سے جو ہے اکھیڑ دی جائے گی، اور اس سانس کے نکلنے کے ساتھ ساتھ ہمارے سارے کے سارے اختیارات چھین لیے جائیں گے۔ آل رائٹس، یہ میری پراپرٹی ہے، اس پر میرا حق ہے، یہ میرے بچے ہیں، اس پر میرا حق ہے، یہ میری جائیداد ہے، اس پر میرا حق ہے، یہ میرا سامان ہے، اس پر میرا حق ہے، یہ میری چیز ہے، اس پر میرا حق ہے، یہ جو آدمی اپنا حق جتلاتا ہے، سارے کے سارے حق کو ایسے ہی چھوڑ کر اکیلے اس کو سفر آخرت پر روان ہو جانا ہوگا۔ تو محترم سامعین، یاد رکھیں، خالی ہاتھ ہم آئے تھے، خالی ہاتھ ہم جائیں گے۔ کوئی ہمارا سفر کا ساتھی نہیں ہوگا، ہماری رفیق حیات ہمارے ساتھ نہیں ہوگی، ہمارے بچے ہمارے ساتھ نہیں ہوگے، ہمارا کمایا ہوا مال و دولت ہمارے ساتھ نہیں ہوگا، عہدہ و منصب ہمارے ساتھ نہیں ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، کہ یہ دن ویسا ہوگا
کہ اس دن نہ آدمی کا اپنا مال کام آئے گا اور نہ ہی آدمی کی اپنی اولاد اس کو کام آئے گی. کام آئے گی تو کون سی چیز؟ کہ آدمی بالکل صاف و شفاف دل کے ساتھ، مطمئن دل کے ساتھ، سلامتی سے بھرے دل کے ساتھ، امن و شانتی سے بھرے دل کے ساتھ اللہ کے حضور حاضر ہو، وہی چیز اس کو کامیاب آئے گی، کام آئے گی. تو محترم سامعین، ہمارے ہاتھ خالی ضرور ہوں گے لیکن ایک چیز ہمارے ساتھ ہوگی اور وہ ہے عمل کا سکہ. عمل کا سکہ ہمارے ساتھ ہوگا لیکن یہ سکہ کھوٹا ہوگا یا اچھا ہوگا اس کا بھی ہمیں پتہ نہیں ہے. یہ جو اعمال کا سکہ ہم ہمارے ساتھ لے کر جا رہے ہیں، اچھے ہی اعمال ہوں، کیا اللہ کے پاس چلیں گے نہیں چلے گا اس کا بھی ہمیں پتہ نہیں ہے، اس کا بھی ہمیں پتہ نہیں ہے. آپ سنے ہوں گے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان کہ آپ نے فرمایا، اتدرون مل مفلس، کیا تمہیں پتا بھی ہے کہ تمہاری اپنی نظر میں مفلس کون ہے؟ مفلس کون ہے تم کو معلوم ہے؟ صحابہ نے کہا، ہماری نظر میں، ہماری جو محدود سوچ ہے اس کے حساب سے مفلس تو وہ ہے جس کے پاس دینار و درہم نہیں ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نہیں، بلکہ اصل مفلس تو وہ شخص ہے کہ پہاڑوں جیسے نیک اعمال اس کے ساتھ ہوں، پہاڑوں جیسے نیک اعمال اس کے ساتھ ہوں گے. لیکن کسی پہ ظلم کیا ہوگا، کسی کو گالی دیا ہوگا، کسی کا ناحق خون بہایا ہوگا، کسی کا حق مارا ہوگا، یہ سارے کے سارے حقدار اس کے پاس حق مانگنے آ جائیں گے اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور میں. دنیا کی کسی کی کسی بھی عدالت میں ان کو انصاف نہیں ملا، اب اللہ کے ہاں آ کر انصاف پوچھیں گے. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کو کچھ دے دیا جائے گا، اس کو کچھ دے دیا جائے گا، اس طرح اس کا نیک اعمال بڑھتے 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 ختم ہو جائے گا لیکن حقدار ابھی بھی وہاں موجود ہوں گے. تو کہا جائے گا کہ ان سارے لوگوں کے جو بچے ہوئے ہیں گناہ اس پر ڈال دو اور اس کو لے جا کر جہنم رسید کر دو. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. جانتے ہیں آپ جہنم کی آگ کو کس سے سلگایا جائے گا؟ جانتے ہیں، کئی بار ہم نے سنا ہوگا لیکن دل پہ لینا ہے میرے دوست، ہم دل پر نہیں لیتے، بس ذہن تک بات رہ جاتی ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ تین لوگوں میں سے ایک عالم بے عمل ہوگا اور ایک مالدار جو بے دریغ جس نے مال لٹایا ہے وہ ہوگا. یہ کوئی شراب پینے والے نہیں ہوں گے، زنا کے اڈے چلانے والے نہیں ہوں گے، سود کا بیپار کرنے والے نہیں ہوں گے. عالم ہوگا جو لوگوں کو علم سکھاتا ہوگا، مالدار ہوگا جو لوگوں کے رفاہی کاموں میں، آپ سن رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، ابھی بھی ایک ساتھی کہہ رہے تھے، ابھی بھی ایک ساتھی کہہ رہے تھے کہ فلاں شخص نے اتنے جو ہے پیسے اس نے چنئی کے لیے دیے یا مدراس کے لیے دیے. آپ سوچیں ایک منٹ کے لیے، سوچیں کیا اس کا یہ صدقہ کرنا اللہ قبول فرمائے ایک الگ بات ہے، لیکن کیا اس کو معلوم ہے کہ اتنی بڑی دولت جو وہ لٹا رہا ہے یہ اللہ کے ہاں قبول بھی ہے نہیں ہے، اللہ کل اس کو ایکسپٹ کریں گے بھی نہیں، معلوم ہے؟ اور تیسرا وہ آدمی جو اللہ کے راہ میں جان دیا ہوگا، کسی کے پیار میں نہیں، کسی لڑکی کے لیے نہیں، بات سمجھ میں آ رہی، جاتی کے لیے نہیں، زبان کے لیے نہیں، بلکہ اللہ کی راہ میں وہ جان دیا ہوگا. لیکن یاد رکھیں
جہنم کی آگ انہی سے سلگائی جائے گی. وجہ یہ ہے کہ ان کے اندر دکھاوا تھا، اخلاص نہیں تھا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان اخلاص کے ساتھ رائی کے دانے کے برابر بھی عمل کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی احد کے پہاڑ کے مثل اس کو اجر سے نوازتے ہیں، اور انسان بغیر اخلاص کے دکھاوے کے لیے احد کے پہاڑ کے اتنا بھی اگر وہ ثواب کا کام کر لے تو اس کو رائی کے دانے کے برابر بھی اللہ سبحانہ وتعالی اجر عطا نہیں فرمائیں گے. تو محترم سامعین، غور کریں کہ ہمارے ساتھ اعمال کا سکہ جائے گا، ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ یہ سکہ کیسا ہونا چاہیے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یتبع المیت ثلاثۃ فیرجع اثنان ویبقى معه واحد یرجعه اہلہ یتبعہ اہلہ ومالہ وعملہ فیرجع اہلہ ومالہ ویبقى عملہ. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں. میت کے ساتھ کتنی چیزیں جاتی ہیں؟ تین چیزیں جاتی ہیں، ایک اس کے اپنے اہل، دوسری اس کا اپنا مال، تیسری اس کا اپنا عمل. یہ تینوں چیزیں انسان کے ساتھ جاتی ہیں اور اس میں سے دو واپس لوٹ جاتی ہیں، اس کا اہل اور اس کا مال واپس لوٹ جاتا ہے اور اس کے ساتھ باقی رہتا ہے اس کا عمل. اور یاد رکھیں، مال سے مراد کیا ہے؟ آپ دیکھیں گے جب کوئی مالدار کا انتقال ہوتا ہے، مالدار کا انتقال ہوتا ہے، سووں لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس کے جنازے میں شریک ہوتے ہیں، لیکن غریب بیچارے کا انتقال ہوتا ہے، بہت ہی غریب، میری مراد بہت ہی غریب، تو صرف جنازے کو اٹھانے والوں کے علاوہ کوئی اس کے ساتھ نہیں ہوتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور اسی طریقے سے مال اس کو بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آدمی کے جو بھی سہولیات ہیں، جو شہرت اس کی ہے، اس کو دیکھ کر جو بھی لوگ حاضر ہوئے ہیں، یہ سب کی سب شہرت اور یہ سب کی سب عزت کرنے والے مٹی کے حوالے کرنے کے بعد سب کے سب الٹے پیر اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جائیں گے. کتنی بھی محبت کرنے والا، کتنا بھی آپ کا شید آئے، کتنا بڑا آپ کا فین کیوں نہ ہو، وہ آپ کے ساتھ ہرگز اس مٹی میں دفن ہونے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اور کچھ تو ایسے ہوں گے، علماء نے فرمایا، وَرُبَّ مَيَّتٍ لَا يَتْبَعُهُ إِلَّا عَمَلُهُ فَقَدْ، اور کچھ ایسے میت بھی ہوں گے، مردے بھی ہوں گے، جن کے ساتھ صرف عمل ہوگا، دفنانے والا بھی نہیں ہوگا. معلوم ہے کوئی حادثے کا شکار سمندروں کے بیچوں بیچ ہو جاتا ہے، یا آسمان میں ایروپلین میں کچھ حادثہ پیش آ جاتا ہے، آدمی کے جو ہے بوٹیاں بھی نہیں بستی، سب کی سب جل کر خاک ہو جاتی ہیں، تو آدمی پیسہ والا ہے، آدمی اہل و عیال والا ہے، بہت شہرت ہے، بہت ہی نام ہے، لیکن اکیلا، نہ اس کے ساتھ اس کا مال ہے، نہ اس کے ساتھ اس کا اپنا عہدہ اور منصب ہے، اکیلا بغیر دفنائے ہوئے، تجہیز نہیں، تکفین نہیں، غسل نہیں، جنازے کی نماز نہیں، ساری کی ساری چیزیں جو ہے سب مفقود ہیں، وہ اکیلا جو ہے سفر آخرت پر رواں دوا ہے. تو محترم سامعین، یاد رکھ لینا چاہیے کہ جب آدمی کو قبر میں دفنا کر آ جاتے ہیں، قبر میں دفنا کر آدمی کو آ جاتے ہیں، وہاں اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ اس کے ساتھ اس کا عمل ہوگا. اس کا عمل اچھا ہوگا یا برا ہوگا، یا اس کا عمل اچھا ہوگا تو کیسا ہوگا، برا ہوگا تو کیسا ہوگا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَيَأْتِيهِ رَجُلٌ حَسَنُ الْوَجْهِ حَسَنُ الثِّيَابِ حَسَنُ الرِّيحِ فَيَقُولُ ابشر بالذی یسرک فیقول من انت فیقول انا عملک الصالح. جب میت کو قبر میں دفنا دیا جائے گا اور لوگ جو ہے الٹے پاؤں اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جائیں گے، تو ایک بہت ہی حسین خوبصورت
شکل میں ایک شخص اس کے پاس آئے گا، اس کا جو لباس ہوگا وہ بھی بڑا ہی جو ہے زبردست ہوگا، اور اس کے پاس بہت ہی زبردست قسم کی جو ہے خوشبو بھی آتی ہوگی، اور شخص آنے کے ساتھ ساتھ ہی کہے گا کہ جو چیز تجھ کو خوشی پہنچائے یا جس چیز سے تجھے خوشی پہنچے اس چیز کی خوشخبری میں تجھے دیتا ہوں۔ اب مردہ سوال کرے گا کہ بھائی خوشخبری دینے والے آخر تم کون ہو؟ تو اس وقت وہ شخص کہے گا انا عملک الصالح، میں تیرا نیک عمل ہوں، میں تیرا نیک عمل ہوں۔ اس کے بعد کافر کے پاس جو شخص آئے گا وہ بڑا ہی بد شکل ہوگا، بد صورت ہوگا، اور اس کا لباس بھی جو ہے ایک دم گندا ہوگا، اور اس کے پاس سے بھی جو ہے بہت ہی گندی قسم کی بدبو آ رہی ہوگی، اور وہ کہے گا میں تجھ کو خوشخبری دیتا ہوں اس چیز کی جس سے تجھے دکھ پہنچے۔ تو مردہ پوچھے گا بھائی حالت میری پہلے اسی ہی بگڑی ہوئی ہے، اسی حالت میں اس قسم کی جو ہے بات بتانے والا تو کون ہے؟ غور کریں، اللہ نے کافروں کو عذاب کی بشارت دی ہے، بشارت اچھی چیز کی ہوتی ہے، کیوں یہاں عذاب کو بشارت کے طور پر یہاں فرمایا گیا؟ آپ سن رہے ہوں گے بہت سے لوگ یہ تقریر کرتے ہیں مسلمانوں کے تعلق سے، کیا تم نے فلاں واقعہ بھول گیا؟ اس سٹیٹ میں یا اس علاقے میں جو کچھ تمہارے ساتھ پیش آیا اس چیز کو بھول گئے؟ یعنی ہنستے ہوئے بولتے ہیں، جو کہ امت کے حق میں ایک بہت بڑا المیہ تھا، ہزاروں کی جانیں گئی تھی، لیکن یہ ہزاروں کی جانیں جانا ان کے ہوٹوں پر خوشی کو لاتی ہے، اور یہ مذاقیہ انداز میں کہتے ہیں کیا تم نے اس واقعہ کو جو ہے بھلا دیا؟ تو اسی طریقے سے کل قیامت کے دن یہ اس دنیا کی عدالت سے بچ جائیں، کسی بھی جو ہے جگہ کی عدالت سے بچ جائیں، پولیس ان کا کچھ کرنا پائے، حکومتیں ان کی کچھ کرنا پائے، لیکن جو رب الارباب ہے، جو احکم الحاکمین ہے، اس کے دربار میں جس لحظہ یہ جائیں گے یا جس لحظہ ان کو دفنایا جائے گا یا قبر کے حوالے کیا جائے گا یا راکھ بنا کر جو ہے ہوا میں اڑا دیا جائے گا، وہ کسی بھی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، اس کے پاس پہلے ہی جو ہے اس کا بد اعمال آئے گا، اور اس کو بھی طنز بھرے لہجے میں کہے گا، طنز بھرے لہجے میں کہے گا تجھے جو بھی چیز دکھ پہنچائے گی وہ آج سے شروع، تو جب تک زندہ تھا ایمان والوں کو دکھ پہنچاتا تھا، ایمان والوں کو تکلیف دیتا تھا، اور زندگی میں تجھے تکلیف دینے والا کوئی نہیں تھا، تجھے دکھ پہنچانے والا کوئی نہیں تھا، پیسہ بھی تیرے پاس تھا، عہدہ بھی تیرے پاس تھا، پولیس بھی تیری تھی، حکومت بھی تیری تھی، لیکن آج تو آیا ہے، آج تو آیا ہے، جال میں پھنسا ہے، آج سے جو ہے تیری درگتی شروع ہو جائے گی، آج سے جو کچھ تو نہیں چاہتا تھا اپنے لیے وہ سب کچھ تیرے جو ہے حق میں سچ ہو کر رہے گا۔ تو محترم سامعین غور کریں، اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان اتنے حقائق کو جاننے کے باوجود، اتنی چیزوں کو تو خود اپنے آنکھوں سے دیکھنے کے باوجود کس چیز نے مہربان تیرے اپنے رب سے تجھے غفلت میں ڈالا؟ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں اکفرت بالذی خلقک من تراب، اے انسان وہ تیرا رب جس نے تجھ کو مٹی سے بنایا، وہ رب جس نے تجھ کو مٹی سے بنایا اس رب کی نافرمانی کی جسارت تو کر رہا ہے، کس چیز نے اس نافرمانی پر تجھ کو ابھارا ہے؟ تو محترم سامعین غور کریں، یہ دنیا فانی ہے محبوب تجھ کو، یہ دنیا فانی ہے محبوب تجھ کو، ہوئی واہ کیا چیز مرغوب تجھ کو، کون سی چیز کو پسند کیا تو بھی کون سی چیز کو پسند کیا؟ کیا یہ دنیا کل کسی کی تھی؟ کیا آج ہماری رہے گی؟ آپ نے اگر مسجد کبیر کے پاس
جو دیوان ہے، دیوان کو اب اگر آپ دیکھے ہیں تو اوپر لکھا ہوا ہے کہ وہ یہ لکھا ہوا یہ ہے، اگر یہ دنیا تو سمجھ رہا ہے کہ تیرے لیے خاص ہے یا کسی کے لیے خاص ہے تو ہرگز یہ تیرے پاس آ جاتی ہی نہیں۔ کل یہ کسی کی تھی تو آج تیرے پاس ہرگز آتی نہیں۔ دنیا فانی ہے، یہ کسی کے پاس رہنے والی نہیں ہے۔ چنانچہ محترم سامعین، دو دن کے اس سفر میں لاکھوں کروڑوں آئے، دو دن کے اس سفر میں لاکھوں کروڑ آئے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کم ترکو من جنات وعیون، کہ کتنے باغیچے تھے، کتنے جو ہے چشمے تھے، کتنے عظیم الشان محل تھے، کتنی دولت تھی، کتنے اولاد تھے، کتنی فوج تھی، کتنا عہدہ و منصب تھا، کتنا نام تھا، کتنی شہرت تھی، ساری کی ساری چیزیں چھوڑ کر وہ تو سفر آخرت پر چلے گئے، وہ تو سفر آخرت پر چلے گئے۔ نہ ان کا مال انہیں کام آیا، نہ ان کی فوج انہیں کام آئی، نہ ان کی حکومت انہیں کام آئی۔ چنانچہ دو دن کی اس زندگی میں جب سے دنیا بنی ہے تب سے لے کر لاکھوں کروڑ آئے، لیکن باقی نہ ہارا کوئی، سب مٹی میں سمائے، باقی نہ ہارا رہا نہ کوئی، سب مٹی میں سمائے۔ ہم اپنے تعلق سے سوچیں، کتنے جنازوں کو ہم اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوں گے، کتنے مردوں کو جو ہے، میتوں کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے جو ہے غسل دیے ہوں گے، اور کتنے مردوں کو ہم نے جو ہے اپنے ہاتھوں سے دفنایا ہوگا، اور کتنے ایسے تھے جو مخمل کے بچھونوں پہ سوتے تھے، آج وہ منو تلے مٹی تلے جو ہے دبے ہوئے ہیں۔ اے انسان، مٹی کا پتلا ہے تو، ایک دن تجھے جو ہے مٹی میں جا کر مل جانا ہے۔ تو محترم سامعین، ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے کس کی فکر کرنی چاہیے؟ اس دنیا کی تو ہرگز نہیں، اس دنیا کی تو ہرگز نہیں، کیونکہ اس دنیا میں جو کچھ ہمیں چاہیے تھا اللہ نے مہیا کر رکھا ہے، جو کچھ ہمیں چاہیے تھا مہیا کر رکھا ہے، بلکہ حاصل کرنے کی دیری ہے۔ ہمیں کپڑا چاہیے اللہ نے رکھا، ہمیں غذا چاہیے اللہ نے رکھا، اولاد چاہیے اللہ نے رکھا، ذرائع سب موجود ہیں، لیکن تمام ذرائع منقطع ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے کس زندگی میں؟ اخروی زندگی میں۔ وہاں اگر ہم عمل کرنا بھی چاہیں نہیں کر سکتے، نیکی کرنا بھی چاہیں نہیں کر سکتے، اچھی بات کہنا بھی چاہیں ہم نہیں کہہ سکتے۔ چنانچہ اسی دنیا میں، کیونکہ یہ دار العمر ہے، دار الجزا نہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا مزرع الآخرہ، کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں جو بوو گے وہی اس کا پھل جو ہے کل قیامت کے دن تمہیں کاٹنا ہوگا۔ تو محترم سامعین، غور کریں، شاعر کا فرمان، تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ اور اسی طریقے سے ہمیں کیا جو تربت پہ میلے رہیں گے، ہمیں کیا جو تربت پہ مٹی پہ میلے رہیں گے، تہ خاک ہم تو اکیلے رہیں گے۔ اوپر تو لاکھوں کی تعداد میں میلے مناتے ہوں گے، لیکن مٹی کے نیچے ہمیں اکیلا ہی رہنا ہوگا۔ وہاں ہماری سہولت کے حساب سے لباس نہیں ہوگا، اگر گرمی ہو رہی ہو تو اے سی نہیں ہوگی، ٹھنڈی لگ رہی ہو تو وہاں ہیٹر نہیں ہوگا، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، چھوڑنے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، آرام کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ ہمارے جسم کے ہر ایک عضو میں جو ہے، ہر ایک حصے میں جو ہے کیڑے بھرے ہوں گے، اور ہمارے جسم کو تھوڑا تھوڑا کر کے نوچ کھاتے ہوں گے۔ قبر کیڑوں کا گھر ہے، قبر جو ہے انسان کے لیے، اگر وہ اچھا ہے جنت ہے، جنت کا باغیچہ ہے، اگر وہ برا ہے تو اس کے لیے وہ جہنم ہے، جہنم کا گڑھا ہے۔ تو محترم سامعین، ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے تعلق سے سوچیں، اپنا ہم محاسبہ کریں کہ ہمیں جانا کہاں ہے، ہمارا سفر کتنا لمبا ہے، اور ہماری تیاری کیسی ہونی چاہیے۔ چنانچہ ہمارے ہر فعل پر، ہر قول پر یاد رکھیں، چار گواہ اس دنیا میں تیار ہو رہے ہیں۔ کتنے گواہ تیار ہو رہے ہیں؟ چار گواہ اس دنیا میں تیار ہو رہے ہیں۔ تھوڑا وقت لگے، سنیں آپ، ان چار گواہوں کو آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ پہلا جو گواہ ہے محترم سامعین، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فَمْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا، اس کے کندھوں پر تم چلو۔ کیا ہے؟ زمین ہے، اللہ نے ہمارے لیے زمین کو فرش کے طور پر بچھایا ہے،
ہم اس پر چلتے ہیں، اس پر رہتے ہیں، اس پر بستے ہیں، اس پر سفر کرتے ہیں، اس پر سوتے ہیں، اور ہماری تمام جو ضروریات ہیں الحمدللہ ہم کس سے پوری کرتے ہیں؟ زمین سے پوری کرتے ہیں. تو یہ زمین ہمارے حق میں گواہ بنے گی یا ہمارے خلاف گواہ بنے گی؟ ہمارے حق میں گواہ بنے گی یا ہمارے خلاف گواہ بنے گی؟ قرآن میں دلیل کیا ہے؟ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. جب زمین کو ہلا دیا جائے گا اور جو کچھ اس کے اندر ہے سب چیزوں کو نکال باہر کرے گی، جب یہ منظر انسان دیکھے گا کہے گا کہ اس زمین کو کیا ہو گیا ہے، وقال الانسان ما لها کیا ہو گیا، اس سے پہلے تو کبھی ایسا زمین نے نہیں کیا، آج کر رہی ہے، کیا ہو گیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں یومئذ تحدث اخبارها، یہ اس دن اپنی ساری خبروں کو بیان کرے گی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا اتدرون ما اخبارها، اے میرے صحابہ کیا تمہیں پتا بھی ہے کہ زمین کی وہ خبریں کیا ہوں گی؟ تو صحابہ نے کہا اللہ و رسولہ عالم، اللہ اور اس کے رسول کو ہی زیادہ علم ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ أَخْبَارَهَا أَن تَشْهَدَ عَلَىٰ كُلِّ عَبْدٍ أَوْ عَمَتٍ بِمَا عَمِلَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا تَقُول عَمِلْتَ كَذَا وَكَذَا يَوْمَ كَذَا وَكَذَا فَهَذِهِ أَخْبَارُهَا، کہ زمین اپنے اوپر پیٹھ پر چلنے والے ہر بندے اور ہر بندی کے ہر عمل کے تعلق سے وہ بتائے گی اور کہے گی اے انسان تو نے فلاں کام فلاں کام فلاں دن تو نے کیا. زمین اس کی گواہ ہے، زمین اس کی گواہ ہے. چنانچہ ہم یاد رکھیں زمین کے کسی بھی گوشے میں ہم چلے جائیں، یہ بات کئی بار آپ نے سنی ہوگی کہ اگر تم اللہ کی نافرمانی کرنا چاہتے ہو تو ایسی جگہ چلے جاؤ جو اللہ کی نہیں ہے، ایسی زمین پر چلے جاؤ جو اللہ کی نہیں ہے. کیا کوئی ایسی جگہ ہے؟ ہرگز نہیں ہے. اللہ کی نافرمانی کرنا چاہتے ہو تو اللہ کا دیا ہوا رزق نہ کھاؤ. کیا اللہ کے دیے ہوئے رزق کے علاوہ کوئی رزق ہے؟ ہرگز نہیں. چنانچہ زمین ہمارے خلاف میں گواہ بنے گی یا ہمارے حق میں گواہ بنے گی؟ ہمارے اچھے کو بھی زمین بیان کرے گی اور ہماری برائی کو بھی زمین بیان کرے گی. دوسرا جو گواہ ہے محترم سامعین وہ ہیں فرشتے جو ہمارے اعمال لکھ رہے ہیں اور لکھنے پر ہی ان کو معمور کیا گیا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، یقیناً تم پر نگہبان عزت والے لکھنے والے مقرر ہیں جو کچھ تم کر رہے ہو وہ جانتے ہیں. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٍ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، دائیں جانب سے بائیں جانب سے یہ فرشتے انسان کو گھیرے ہوں گے، اس کی زبان سے ایک لفظ نہیں نکلتا، اس لفظ کو یا تو بھلائی کے زمرے میں اس کو شامل کر دیں گے یا برائی کے زمرے میں اس کو شامل کر دیں گے. چنانچہ یاد رکھیں کہ وہ لوگ جو فیس بک کے شیدائی ہیں، وہ لوگ جو ٹویٹر کے شیدائی ہیں، وہ لوگ جو سوشل یا واٹس اپ کے شیدائی ہیں، ان کو جان لینا چاہیے آج اپنے فیس کو پوسٹ کر کے فیس بک پر خوش ہونے والا انسان کل اسی بک کو فیس کرنا ہے، وہ بک ہے بک آف لائف، زندگی کی کتاب. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں یاد رکھیں ام یحسبون اننا لا نسمع سرهم ونجواهم بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، کیا انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم ان کی جو رازدار کی باتیں ہوتی ہیں یا تنہائی کے جو ان کے معاملات ہوتے ہیں اس کو سنتے نہیں اور جانتے نہیں؟ بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے فرشتے ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، وہ ہر لمحے کی خبر جو ہے وہ نوٹ کر رہے ہیں. تو محترم سامعین غور کریں اللہ سبحانہ وتعالی
جو فرشتوں کو مامور فرمایا ہے ان کے تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اللہ فرماتے ہیں وَكُلُّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَكُلُّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ کہ ہم نے ہر انسان کی بھلائی اور برائی کو اسی کے گلے لگا دیا ہے اور ہر بروز قیامت ہم اس کے سامنے اس کتاب کو پیش فرمائیں گے، زندگی کی کتاب، اس کتاب کو پیش فرمائیں گے۔ پیش کر فرمانے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی فرمائیں گے اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، یہ تیری کتاب ہے، اس میں تیرے بیٹے کا عمل نہیں ہے، اس میں تیری بیوی کا عمل نہیں ہے، اس میں تیرے اقارب کا عمل نہیں ہے، اس میں تیرے دوستوں کا عمل نہیں ہے، کسی کا عمل بھی اس میں دخل نہیں ہے، صرف اور صرف تیرا عمل اس میں موجود ہے۔ اگر ہم نماز وقت پر پڑھ رہے ہیں تو بھی لکھا جا رہا ہے، اگر ہم نماز نہیں پڑھ رہے ہیں تو بھی لکھا جا رہا ہے، زکوٰۃ ادا نہیں کر رہے ہیں لکھا جا رہا ہے، روزہ نہیں رکھ رہے ہیں لکھا جا رہا ہے، غریبوں کے ساتھ اچھا معاملہ نہیں کر رہے ہیں لکھا جا رہا ہے، حج کی فریضت کو انجام نہیں دے رہے ہیں لکھا جا رہا ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن معاملہ نہیں کر رہے ہیں لکھا جا رہا ہے، حقداروں کے حقوق کو نہیں دے رہے ہیں لکھا جا رہا ہے، ہر چیز نوٹ ہو رہی ہے، ہر چیز کو نوٹ کرنے والے فرشتے نوٹ کر رہے ہوں گے۔ تو اس کے بعد یہ ساری چیزیں ہوں گی تو اس وقت کیا ہوگا؟ اللہ فرماتے ہیں من اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر اخرى، کہ اس معاملے میں، دنیاوی زندگی کے معاملے میں، جو راہ راست پر چلا، راہ راست کو اپنایا، اچھائی کو اپنایا، بھلائی کو اپنایا، دین کے مطابق جس نے زندگی گزاری، یقیناً اس کا بھلا ہوگا، یقیناً اس کا بھلا ہوگا اور بامراد ہوگا۔ اور اس دنیاوی زندگی میں جو راستے سے بھٹکا، دین کے راستے سے ہٹا اور نافرمانی میں جو مبتلا ہو گیا، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کچھ گمراہی اس نے اپنائی، جو کچھ گناہ اس کے اپنائے ہیں، وہ سب کا سب وزن جو ہے بوجھ اسی پر ہوگا۔ کل قیامت کے دن کوئی وزن اٹھانے والا دوسرے کا وزن ہرگز نہیں اٹھا رہے گا، میرا بیٹا میرا وزن اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوگا، میری بیوی میرا وزن اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوگی، میرا جگری دوست میرا وزن اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ ہر آدمی کو اپنا جو بد اعمالیوں کا وزن ہے خود ہی اٹھانا ہوگا، قبل اس سے کہ وہ وقت آ جائے، قبل اس سے کہ وہ لمحہ آ جائے، ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ کی طرف پلٹیں، اللہ کے حضور جو ہے گڑ گڑائیں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ تو محترم سامعین غور کریں، شراب پینے والے کو یاد رکھنا ہے کہ اے شراب پینے والا شخص جو ہے وہ اس کو یاد رکھنا ہے، اس کا شراب کا پینا بھی لکھا جا رہا ہے، سود لینے والے کو یاد رکھنا ہے کہ اس کا سود بھی لکھا جا رہا ہے، جہیز لینے والے کو یاد رکھنا ہے اس کا جہیز بھی لکھا جا رہا ہے۔ کل قیامت کے دن اللہ فرماتے ہیں یوم ینظر المرء ما قدمت یدا وقال، کیا کہے گا انسان، کیا کہے گا جو اللہ کا نافرمان ہے، کیا کہے گا؟ جب جو کچھ اس نے کیا سب اس کے سامنے حاضر ہوگا، وہاں برائی کے سوا کچھ نہیں ہوگا، تو اس کی حالت کیا ہوگی؟ وہ کہے گا کاش کہ میں مٹی ہوتا، اور اس کے بعد وہ یہ بھی کہے گا مالی حاضر